السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ حاضر ہوں ایک نئے ولاگ کے ساتھ۔ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اللہ پاک آپ سب کو خیریت سے تندرست اور خوشحال رکھے۔ خوش رہیے اور دوسروں کو بھی خوش رکھیے۔ دوستو، ابھی میں دکان کی صفائی کر رہا ہوں، تو آئیے دکان کی صفائی شروع کرتے ہیں اور آپ لوگ کے ساتھ ولاگ شیئر کرتے ہیں۔ Thank you.
ویور صفائی کمپلیٹ ہو چکی ہے، اب میں اپنے بلاگ کو یہیں پین کر رہا ہوں۔ میرے بلاگ کو فل واچ کیجیے گا، لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا دوستوں میں، رشتہ داروں میں، میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن لازمی پریس کیجیے گا تاکہ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، دعا میں یاد رکھیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔